الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز تراویح کے بعد روزانہ ہم اور آپ شبہات کے سلسلے میں بہت ساری اسلامی تعلیمات سنتے آ رہے ہیں۔ ہماری گفتگو جو پچھلے دروس میں چل رہی ہے وہ اس نقطے پر چل رہی ہے کہ شبہات کہاں سے آتے ہیں، کون یہ شبہات جو ہے لوگوں کے اندر پیدا کرتا ہے۔ ہم نے اب تک تقریباً جو ہے 6 ایسے اسباب ذکر کیے جہاں سے شبہات لوگوں کے اندر دین و ایمان کے اندر آتے ہیں۔ آج 7واں ایک بڑا اہم سبب آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں، اور وہ سبب ہے دشمنان اسلام کی طرف سے شبہات کا پیدا کیا جانا۔ آپ جانتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ ہی نہیں بلکہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے کے بعد سے نوح علیہ الصلوۃ والسلام جو بڑے نبی ہوئے ان کے دور سے آپ دیکھ لیں، جن کا ذکر قرآن میں آیا ہے، ہر دور میں نبی کی بات بھی پورے لوگ نہیں قبول کیا کرتے۔ پورے لوگ ان کی بات قبول کر لیں، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ بھی یہ نہیں ہوتا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے یہ صاف طور پہ قرآن میں بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے انبیاء کے دشمن ہر قوم کے اندر رکھے جو دشمنی کیا کرتے تھے۔ اب یہ جو دشمنان اسلام ہوتے، کئی بار ایسا ہوتا یہ قوم کے سردار ہوتے، قوم کے رہنما ہوتے، قوم کے بڑے لوگ ہوتے، ان کے سامنے اب دو مسئلے ہوتے۔ اب نبی کی دعوت کو قبول نہیں کر رہے ہیں، نبی کی دعوت، نبی کے پیغام کو قبول نہیں کر رہے ہیں، قبول نہیں کرنا چاہتے ہیں، لیکن لوگوں میں اپنا اعتماد بھی بحال رکھنا چاہتے ہیں، اپنا اعتبار بھی قائم رکھنا چاہتے ہیں کہ لوگ ہم پر سے بھروسہ نہ کھوئیں۔ ہمارے اوپر جو لوگوں کا ٹرسٹ یا بھروسہ ہے وہ ختم نہ ہونے پائے تو اب جسٹیفائی کرنا کہتے ہیں، یعنی اپنی مخالفت کو کوئی جو ہے معقول بنیادیں فراہم کرنا، یعنی لوگوں کو یہ تاثر دینا کہ ہم خامخواہ ہی مخالفت نہیں کر رہے ہیں، ہمارے پاس برابر کے ریزن ہیں، وجوہات ہیں ہمارے پاس، اس لیے ہم اس نبی کی یا اس آدمی کی اس نبوت کا ہم کو اقرار نہیں کر رہے ہیں۔ تو دشمنان اسلام کا ایک طریقہ یہ رہا ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں، وہ نبی کی دعوت میں شبہات پیدا کر دیتے ہیں، یعنی لوگوں کے درمیان اس دعوت، اس پیغام سے متعلق شبہات پیدا کر دیتے ہیں، تاکہ ایک عام آدمی کو یہ لگے کہ یہ لوگ مخالفت کر رہے ہیں تو ایسے ہی مخالفت نہیں کر رہے ہیں، ان کے پاس بھی ویلڈ ریزن ہے، یعنی ان کے پاس بھی معقول وجہ ہے جس کی وجہ سے یہ مخالفت کر رہے ہیں۔ تو مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ وہ نبی کو جانتے ہیں اچھی طرح سے۔ اللہ نے قرآن میں فرعون کے بارے میں کہا، اس کی قوم کے بارے میں، وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم، اللہ نے کہا فرعون اور اس کی قوم نے حضرت موسیٰ و ہارون کے ساتھ جو کفر کیا، انکار کیا، ایسا نہیں کہ نہیں پہچانتے، استيقنتها انفسهم، دل سے ان کو یقین تھا کہ موسیٰ و ہارون صحیح، لیکن انکار کیوں کیے؟ ظلما وعلوا، بس سرکشی ہے، جھکنا نہیں چاہتے ہیں، ماننا نہیں چاہتے ہیں۔ تو یہ اللہ نے فرعون کے بارے میں کہا، یہی معاملہ آپ دیکھیں یہود کے بارے میں اللہ نے کہا، الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، جن کو ہم نے کتاب دی ہے، یہ اہل کتاب یہود و نصارہ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ویسے ہی جانتے ہیں جیسے ہی اپنے بچوں کو جانتے ہیں، لیکن پھر بھی وہ نہیں مانتے۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ان کو جو ہے جھکنا نہیں، یا تو اکڑ ہے، تکبر ہے، یا یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری سرداری چلی جائے گی، ہماری شان گھٹ جائے گی، کوئی بھی وجہ۔ اصل مسئلہ یہ کہ وہ حقیقت کو پہچانتے ہیں لیکن اب وہ قبول نہیں کرتے، تو ان کے سامنے مسئلہ ہوتا ہے
اپنے اس سٹینڈ کو، اپنا یہ جو انہوں نے موقف لکھا ہے کہ قبول نہیں کرتے ہیں، اس کو جسٹیفائی کرنا. اب وہ جسٹیفائی کرنے کا طریقہ، اسے صحیح ٹھہرانے کا طریقہ یہ ہے کہ اس نبی کی دعوت، اس نبی کے پیغام کے بارے میں لوگوں میں شبہات پیدا کر دیے جائیں، اور عام لوگوں کو یہ لگے کہ بھائی یہ لوگ بڑے بڑے سردار کیوں نہیں قبول کر رہے، واقعی ان کے سامنے جو ہے کچھ شبہات ہیں. یہ نہ سمجھیں کہ جان بوجھ کر حقیقت کا انکار کر رہے ہیں، لوگ یہ سمجھیں کہ یہ بڑے سمجھدار لوگ ہیں اور یہ قبول نہیں کر رہے تو واقعی نبی کی دعوت میں کوئی ایشو ہے، کوئی پرابلم ہے. اور دوسری وجہ ہوتی ہے دشمنان اسلام کی طرف سے شبہات پیدا کرنے کی، دوسری وجہ ہوتی ہے وہ دوسرے لوگوں کو قبول کرنے سے، اسلام کی طرف آنے سے، یا نبی کے دین، نبی کے پیغام کی طرف آنے سے روکنا چاہتے ہیں. اب مثال کے طور پر آپ دیکھیے، نبی کی دعوت حق ہے، حقیقت ہے، واضح ہو جائے، اور قوم کا ایک سردار بولے کہ بھائی نبی کی دعوت تو صحیح ہے لیکن میں بول رہا ہوں اس لیے تم مت مانو. ایک عام آدمی کیا کہے گا، بھائی جب بات سچی ہے تو میں تمہاری کیوں مانوں، میں نبی کی نہ مانوں گا. عام آدمی یہی نہ کہے گا، بھائی یہ حقیقت ہے، حق ہے، وہی قبول کروں گا، تمہاری بات کیوں میں نہ مانوں گا. اب لوگوں کو روکنے کا طریقہ یہ نہیں کہ کہیں میں منع کر رہا ہوں رک جاؤ، بلکہ لوگوں میں اس پیغام کے بارے میں شبہات پیدا کر دو تو لوگ رک جائیں گے، لوگ متاثر نہیں ہوں گے. تو شبہات کے آنے کی ایک اور وجہ، ایک اور سبب ہے دشمنان اسلام کے غلط مقاصد، دشمنان اسلام کے غلط ارادے. ان کے سامنے اس دعوت کو قبول نہ کرنے والی غلطی کو جسٹیفائی کرنا، صحیح ٹھہرانے کی بھی ایک فکر رہتی ہے، اور دوسری طرف لوگوں کو اس دعوت کو قبول کرنے سے روکنا بھی ان کے سامنے مقصد ہوتا ہے. اسی لیے ہر دور میں دشمنان اسلام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت سے لوگوں کو روکنے کے لیے شبہات پھیلانے کو ایک ذریعہ، ایک ہتھیار کے طور پر ضرور استعمال کرتے آئے. میں آپ کے سامنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور اس سے پہلے والے انبیاء کی زندگیوں سے ایک دو مثالیں آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کیا ہوا، اللہ کے نبی پیغام لے کر آئے، مشرکین مکہ نے اللہ کے نبی کے بارے میں مشہور کر دیا یہ ساحر ہیں، جادوگر ہیں. ہوتا کیا تھا، اللہ کے نبی توحید کی جو دعوت سمجھاتے، جس آدمی کو توحید سمجھ میں آ جاتی ہے وہ اللہ کا ہو جاتا ہے، اور جو اللہ کا بندہ ہو جاتا ہے نا، پھر اسے سمجھ میں آ جاتا ہے یہ ماں، یہ باپ، یہ رشتے ہیں اپنی جگہ لیکن اتنے اہم نہیں کہ ان کی خاطر میں اللہ کے ساتھ شرک کروں، وہ ماں باپ سے اوپر اٹھ کر اللہ تعالیٰ کی توحید کا علمبردار ہو جاتا ہے. تب مشرکین کو تعجب یہ ہوتا کہ وہ بچے جو اپنے ماں باپ کے فرما بردار تھے، اچانک کیسے ماں باپ کی بات، اپنے آبا و اجداد کا، خاندان کا، قبیلے کا، دین چھوڑ کر کیسے پھر جاتے ہیں. تو اس چیز کو انہوں نے کیا کیا، یہ حق کی طاقت تھی، یہ سچائی کی طاقت تھی، اس حق اور سچائی کی طاقت سے لوگوں کو روکنے کے لیے اسے جادو کا نام دے دیا، کہا یہ محمد جو ہیں یہ جادوگر ہیں. اللہ کے نبی قرآن سناتے تھے، قرآن میں اللہ نے جو تاثیر رکھی ہے، عربوں کے ہاں شعر و شاعری کا زور تھا نا، شاعر جب شعر کہتا اپنی شعر و شاعری سے پورے سماج پر اثر انداز ہوتا تھا، تو انہوں نے قرآن کو کہا یہ شعر و شاعری اور محمد شاعر ہیں. ساحر یعنی جادوگر ہیں، شاعر یعنی شعر و شاعری کرنے والے، یہ کہا یا کہہ دیا مجنون ہیں، پاگل ہیں، تاکہ آدمی مجنون پاگل آدمی بڑبڑاتا رہتا ہے، بکتا رہتا ہے، کوئی اس کی بات کو سیریس نہیں لیتا، سنجیدگی سے نہیں دے سنتا، سن کر غور نہیں کرتا کہ یہ جو بات بول رہا ہے وہ کیا ہے. معلوم ہے پاگل آدمی کی بات میں کیا سمجھنے کی بات رہے گی. تو اللہ کے نبی کی بات لوگ سنے ہی نہیں، سننے کی ہی نوبت نہ ہے، سن کر غور کریں گے تبھی تو لوگ ان کے راستے پہ جائیں گے، سنے ہی نہیں، اس لیے کہہ دیا کہ یہ مجنون ہیں، پاگل ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ان کے یہ شبہات نقل کیے، اللہ کے نبی کی دعوت سے روکنے کے لیے لوگوں کے ذہنوں میں یہ شبہ بٹھایا گیا، محمد ساحر ہیں، جادوگر ہیں، محمد شاعر ہیں، یا محمد نعوذ باللہ مجنون ہیں. یہ اللہ کے نبی کے بارے میں دشمنان اسلام نے لوگوں کے اندر یہ بات پھیلائی. آپ کو معلوم ہے حضرت طفیل بن عمرو دوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبیلہ دوس کے سرداروں میں سے تھے، بڑے ذہین اور فتین آدمی، پورے عرب کے لوگوں کو معلوم تھا کہ قبیلہ دوس کے یہ جو طفیل ہیں اچھے شاعر بھی ہیں اور بڑے ذہین آدمی ہیں، ماہر آدمی ہیں. یہ مکہ آئے تو ان کے آنے کے ساتھ قریش کے لوگ ان کے پاس پہنچ گئے پہلے ہی،
और इसको कहते हैं हमारी आम जबान में बोलचाल में इसको कहते हैं फील्डिंग लगाना कहते हैं, यानी घेराव कर लिया जाए आदमी का ताकि वो आदमी हक और हकीकत तक ना पहुंचे। आज भी होता है, हमारा मुशाहदा है, ये कई बार ऐसा हुआ है कि कहीं भी अहले हदीस मस्जिद बनती है, कहीं भी अहले हदीस मस्जिद बनती है, फौरन तबलीगी हजरात आसपास अपनी एक मस्जिद बनवा लेते हैं, कोई मंसूबा नहीं होता लेकिन अचानक मस्जिद बना लेते। क्यों? लोग मस्जिद आते जाते रहेंगे तो मुतासिर हो जाएंगे। ये कहते हैं फील्डिंग लगाना, यानी घेराव कर देना ताकि लोग पहुंचे ही नहीं। पहुंच गए मुशरिकी ने मक्का तुफैल बिन आमर के पास, कहने लगे देखो एक हमारे बस इसमें एक आदमी है, वो आदमी बाप बेटे में जुदाई डाल देता है, मियां बीवी में जुदाई डाल देता है, भाई भाई में जुदाई डाल देता है, पक्का जादूगर आदमी है। तुफैल कहते हैं कि इतना मुशरिकी ने मक्का ने कुरैश के सरदारों ने मुझसे कहा, मैंने पक्का इरादा कर लिया कि हरगिज हरगिज मोहम्मद की बात नहीं सुनूंगा। और उन्होंने ये भी कहा, मैंने ये किया कि अपने कानों में मैंने रुई ठोस ली कि मैं मस्जिद हराम जब दाखिल होऊंगा गलती से भी उनकी आवाज मेरे कान में ना पड़े, मैंने अपने कानों में रुई ठोस ली। एक चीज होता है आदमी बिल इरादा सुने, एक चीज होता है गैर इरादी तौर पर उस तक बात पहुंच जाए। कहा यह भी नहीं होना चाहिए, मैंने अपने कानों में रुई ठोस ली। कहते हैं फिर उसके बाद थोड़ी देर बाद अमल तो किया इस पर, लेकिन अंदर अंदर मेरे एक मलामत हुई, कहा मैं एक अकलमंद आदमी हूं, दुनिया देखा हुआ आदमी हूं, मैं खुद एक अच्छा शायर हूं, जादू में और शेर व शायरी में और जो लोगों की बातों में आसानी से फर्क कर सकता हूं, इतना भोला भी नहीं हूं कि कोई भी मुझे ऐसे ही बहका दे। तो उन्होंने क्या किया, फिर वो कान से अपनी रुई भी निकाल दी, अल्लाह के नबी के पास जाकर बैठकर सुने तो पता चला कि ये कुछ नहीं था, हक से रोकने के लिए इन्होंने ये शुबहात की दीवार उनके सामने खड़ी कर दी थी। अल्लाह ताला ने हजरत तुफैल बिन आमर दौसी को हिदायत दी सन 10 हिजरी में तकरीबन, माफ कीजिए सन 10 नबूवत में, यानी अल्लाह के नबी बनाए जाने के 10 साल बाद तकरीबन ये आए थे, ईमान लाने के बाद अपने कबीले में गए और इनकी दावत से हजरत अबू हुरैरा मुसलमान हुए थे, इन्हीं के कबीले से थे। तो आप देखें कि अल्लाह के नबी के जमाने में भी दुश्मनान इस्लाम ने शुबहात पैदा किया। इससे पहले के दुरूस में आपके सामने यह भी जिक्र कर चुका हूं कि यहूदियों ने एक ऐसी ही चाल चली इस्लाम और को बदनाम करने या उसके बारे में लोगों के दिलो दिमाग में शुबहात पैदा करने, लोगों को रोकने के लिए क्या किया उन्होंने। अल्लाह ताला ने सूरह आले इमरान में उनका तज़किरा किया, وقال طائفة منهم آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار। वो क्या किए, 12 यहूदी उलमा ने मिलकर आपस में तय किया कि एक काम करो। बाज़ रिवायतों में है कि खैबर के यहूदी उलमा थे, बाज़ रिवायतों में दूसरे कबाइल का भी नाम आया है, बहरहाल यहूदी उलमा। इन्होंने क्या किया, देखो एक काम करो, जाके सुबह में मोहम्मद पर ईमान ले आओ, शाम में वापस दीन छोड़ के आ जाओ। लोग पूछेंगे कि भाई क्यों तुम वापस आ गए, तो तुम कहना कि भाई हम तो शुरू में समझे कि ये दीन दीन बरहक है, लेकिन जब करीब जाकर दाखिल होकर हमने देखा, हमको समझ में आया कि ये दीन तो कोई दीन ही नहीं है, ये तो कोई हक बात की है ही नहीं यहां बात। तो इस तरह तुम्हारे पलट आने से क्या होगा, लोगों के अंदर यह पैगाम जाएगा, अहले किताब हैं, अहले किताब के उलमा हैं, बड़े बड़े उलमा, अगर ये दीन दीन बरहक होता तो इसे छियो छोड़कर पीछे नहीं आते। तो इस तरह लोग जो है इस दीन के करीब जाने से रुक जाएंगे। ये तरीका उन लोगों ने भी अपनाया, यहूदियों ने भी, ताकि इस्लाम से रोक सके। फिरौन ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की मुखालफत की, मैंने बताया ना कुरान में अल्लाह ने कहा उसको पूरा यकीन था कि मूसा नबी ये बरहक हैं, लेकिन उसे रोकना था अपनी कौम को, तो उसने क्या क्या बहाने किए, क्या क्या रास्ते अपनाए, पूरी कोशिश की कि कौम किसी तरह हजरत मूसा और हजरत हारून की जो दावत है, जो पैगाम है, उसकी हकीकत को समझ ना पाए। तो उसने जो तरह तरह के हथकंडे इस्तेमाल किए, उसने एक बार सवाल किया, गुफ्तगु चली ना हजरत मूसा और फिरौन के दरमियान उसके दरबार में, तो उसने ये बात पूछी, قال فما بال القرون الاولى। हजरत मूसा ने जब दावत दी तौहीद की दावत कि ये अल्लाह ताला की इबादत करो जो तेरा और तुम्हारे आबा व अजदाद सबका जो है रब है, तो फिरौन ने लोगों के सामने दरबार में पूछा, मा बालुल कुरूनिल ओला, अच्छा ठीक है हमारी छोड़ो, हमारे जो आबा व अजदाद पहले गुजर चुके हैं उनका क्या हाल है, मतलब उनको क्या कहेंगे हम।
اس سوال کا مطلب کیا تھا؟ وہ ان کا حال نہیں جاننا چاہ، وہ پوچھنا چاہ رہا تھا، اب اگر حضرت موسیٰ کہتے کہ وہ بھی شرک پر تھے، وہ بھی غلطی پہ تھے، وہ بھی گمراہ تھے، تو لوگوں سے کہتا دیکھو یہ تمہارے آبا و اجداد کو گالی دے رہا ہے، تمہارے آبا و اجداد کو برا بھلا کہہ رہا ہے، تمہارے آبا و اجداد کو بیوقوف کہہ رہا ہے، فلاں کہہ رہا ہے، لوگوں کو بھڑکا دیتا. اور حضرت موسیٰ اگر کہتے کہ نہیں آبا و اجداد تمہارے ہدایت پر تھے، تو کہتے جو ہمارے آبا و اجداد کا دین ہے اسی پہ ہم ہیں. یہ لوگوں کے اندر شبہات پیدا کرنے کا ایک طریقہ تھا جو اس نے اپنایا. اللہ نے حضرت موسیٰ کو جواب سکھایا، کہا قال علمها عند ربی فی کتاب، کہا جو گزر گئے نا، وہ گزر گئے، ان کا علم بھی اللہ تعالیٰ کے پاس. لا یضل ربی ولا ینسا، میرا رب نہ تو بھٹکتا ہے نہ بھولتا ہے، جو انہوں نے کیا وہ ان کو ملے گا. آبا و اجداد کی بات کرنے میں نہیں آیا، میں تمہاری بات کرنے آیا ہوں، جو پیغام آیا ہے اسے قبول کرنے کی بات کرو، آبا و اجداد کی بات چھوڑو. نہ ان کو صحیح کہا نہ غلط کہا، اس لیے کہ فرعون چاہتا تھا کہ اس جواب سے لوگوں کو دور لے جائے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے. اور ایسے ہی قرآن میں ایک دوسری جگہ فرعون کا طریقہ اللہ نے ذکر کیا کہ فرعون نے کیا کہا، ذرونی اقتل موسیٰ ولیدع ربہ انی اخاف ان یبدل دینکم او ان یظہر فی الارض الفساد، کہا دیکھو میں جو یہ موسیٰ کی مخالفت کر رہا ہوں نا، اس میں میرا کچھ نہیں، مجھے بس تمہارے دین کی حفاظت کی فکر ہے، مجھے ڈر ہے کہ کہیں یہ تمہارے دین کو نہ بدل دے، اور مجھے ڈر ہے کہ کہیں کچھ لوگ اس کے طرفدار ہو کر زمین میں فتنہ و فساد مچانا نہ شروع کر دیں، اس لیے میں ان کی مخالفت کر رہا ہوں. تو یہ جو شبہات ہوتے ہیں نا، اس قسم کے شبہات دشمنان اسلام کی طرف سے پیدا کیے جاتے رہیں، پیدا کیے جائیں گے. اور آج کے دور میں دیکھو اسلام کے بارے میں جو کہا جاتا ہے اسلام دہشت گردی ہے، اسلام دہشت گردی کا ہے، اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ اصل میں اس وقت دنیا میں سب سے تیزی سے پھیلنے والا دین اسلام، دنیا میں سب سے تیزی سے پھیلنے والا دین دین اسلام ہے. اب جو لوگ دین قبول نہیں کر چاہتے ان کو معلوم ہے کہ عوام الناس کو روک نہیں سکتے، تو روکنے کا طریقہ کیا ہے؟ دیکھو مغربی دنیا، خاص طور پہ یورپ، امریکہ وغیرہ کے جو ممالک ہیں، ان ممالک کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کی زندگی میں مذہب کی اہمیت نہیں رہ گئی ہے، پیچھے چلی گئی. اب ان کی زندگی میں سب سے بڑی چیز ہے انسانی جان کی قدر و قیمت، سب سے حقوق انسان، انسان کی جان، اس کے اعمال، اس کی عزت و آبرو، یہ سب سے بڑی چیز ہے. اب دین اسلام کو اگر یہ بتا دیں گے کہ یہ دہشت گردی ہے، یعنی یہ ایسا دین ہے جو لوگوں کی جان مال عزت و آبرو برباد کرنے والا دین ہے، تو جو سب سے قیمتی چیز ہے یورپ کے لوگوں کی نظر میں، لوگوں کی جان مال، اس کے لیے جس چیز کو خطرہ سمجھیں گے اس کے قریب بھی نہیں آئیں گے. تو یہ جو اسلام کے بارے میں دہشت گردی کا جو لیبل لگایا گیا، یہ لوگوں کے ذہن میں اسلام کے بارے میں شبہات پیدا کرنے کے لیے ہی اپنایا جا رہا ہے. اور آپ دیکھیں ہمارے اپنے ملک کے اندر بھی، ہمارے اپنے ملک کے اندر بھی آپ دیکھیں گے جو لوگ اپنے دین کے بارے میں زیادہ نہیں جانتے، وہ اپنے دین سے زیادہ مسلمانوں پر ہونے والے شبہات اور اعتراضات کے بارے میں جانتے ہیں. یہ آپ دیکھیں گے، آپ کو پتا چلے گا، کئی ایسے لوگ ہیں یوٹیوب پر ہیں، وہ اسلام کے بارے میں ایسے باریک باریک باتیں لا کے اعتراضات جتاتے ہیں، کرتے ہیں. آپ اس کو روک کر اگر پوچھ لیں، اچھا ٹھیک ہے یہ اسلام کی بات رہنے دو، تم جس مذہب کے ماننے والوں، جس دین کو اپنا دین مانتے ہو، اس دین کے بارے میں بات کر لیں گے، آپ کو پتا چلے گا بہت زیادہ اسے اپنے دین کے بارے میں معلوم نہیں. وجہ کیا ہے؟ ان کا مقصد اصل میں یہ نہیں ہے کہ وہ اسلام کے بارے میں کچھ باتیں لوگوں میں بیداری لانا چاہتے ہیں، نہیں، مقصد واضح ہے کہ لوگوں کو روکنا ہے. اور لوگوں کو روکنے کا طریقہ یہ کہ لوگوں کے دماغ میں ایسے شبہات پیدا کر دیے جائیں کہ جن شبہات کے بعد وہ اسلام تک نہ آ سکیں. آج اسلام اور مسلمانوں کے بارے میں، قرآن کے بارے میں، پیغمبر اسلام پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، یا پھر صحابہ کرام کے بارے میں جو پہلے مسلمان تھے، ان سب کے بارے میں دشمنان اسلام کی طرف سے جتنے شبہات کھڑے کیے جا رہے ہیں نا، اس کے پیچھے اصل میں یہی حسد ہے، یہی جلن ہے، اور یہی فکر ہے، یہی منصوبہ بندی ہے کہ لوگ کہیں اس کے قریب نہ آ جائیں، اگر قریب آ کر دیکھ لیں گے تو متاثر ہو جائیں گے. تو آج کے درس میں جو بات آپ کے سامنے میں ذکر کرنا چاہ رہا تھا، میں تفصیل میں گئے بنا مثالیں آپ کو دے سکتا ہوں کہ ایک ایک مسئلے کو کس انداز سے جو ہے، اب جہاد کے مسئلے کو غلط انداز سے پیش کیا گیا، اسلام میں وراثت کی جو تقسیم اس کو غلط انداز سے پیش کیا گیا. مقصد کیا ہے؟
کوئی بھی ایک بات سامنے والے کے دماغ میں ایسی بیٹھ جائے کہ وہ اسلام سے متنفر ہو جائے، پیغمبر اسلام سے نفرت کرنے والا ہو جائے، مسلمانوں سے نفرت کرنے والا ہو جائے، اس کے دل میں ایک بات بیٹھ جائے، ایک شبہ گھر کر جائے، یہاں تک کہ وہ آدمی دین کے قریب بھی نہ آنے پائے، تو شبہات جو پیدا کیے جاتے ہیں یا آتے ہیں اس کا ایک دروازہ، ایک سبب دشمنان اسلام ہیں، جو اپنے آپ کو جسٹیفائی کرنے کے لیے، صحیح ٹھہرانے کے لیے، اور دوسرے نمبر پر لوگوں کو اس اسلام تک آنے سے روکنے کے لیے یہ شبہات پیدا کرتے ہیں، پھیلاتے ہیں۔ اسی لیے آپ کی ہماری ذمہ داری یہ ہوگی کہ کوئی بھی آدمی ایک شبہ پیدا کرتا ہے تو سب سے پہلے دیکھیں یہ آ کہاں سے رہا، یہ شبہ آ کہاں سے رہا ہے۔ اگر واقعی معنوں میں آپ کا خیرقہ ہوتا تو وہ کوئی عالم دین ہوتا جس نے زندگی بھر اسلام پہ لگائی، محنت کی ہے، اور پھر آپ کو آ کے سمجھانے کی کوشش کر رہا ہے، سمجھ بھی سکتے۔ جس آدمی کا اسلام سے کبھی کوئی رشتہ نہیں، وہ اسلام کے بارے میں شبہات آپ تک پہنچا رہا ہے، وہ آپ کا خیرخواہ نہیں ہو سکتا، وہ اسلام سے آپ کو روکنا چاہ رہا ہے۔ یہ مسئلہ ہم اور آپ یاد رکھیں۔ تو آج کے درس میں انہی کچھ باتوں پر ہم اپنے آپ کو روک لیتے ہیں۔ شبہات جن دروازوں سے آتے ہیں ان میں سے ایک بہت بڑا دروازہ دشمنان اسلام ہیں، جو اسلام سے روکنے کے لیے لوگوں کے اندر شبہات کو پھیلاتے رہتے ہیں۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو یہ جو باتیں ہم اور آپ سنتے ہیں ان باتوں کی روشنی میں اپنے دین و ایمان کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ شبہات کہاں سے آتے ہیں، کیسے آتے ہیں، اس کو پہچان کر اپنے آپ کو اس سے بچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔